बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। बहुत कम किताबों से मुतल्लिक ऐसा होता है, शायद राइटर को देख के होता है कि वो किताबें जब छपेंगी, प्रिंट होंगी तो बेस्ट सेलिंग का अवार्ड भी ले लेंगी। इमरान खान साहब जेल में किताब लिख रहे हैं जी, और उसकी तस्दीक हो गई है। और उस किताब का टारगेट ऑडियंस कौन है, उसकी डिटेल मेरे पास है। और बेस्ट सेलिंग से मुतल्लिक उसकी प्रेडिक्शन हो रही है। और खान साहब उसमें ऐसी कौन सी बात लिखने जा रहे हैं, करने जा रहे हैं जो अब तक इससे पहले नहीं हुआ। हमने कुछ पॉइंट्स हैं उस पर करिए। अली मीन गंडापुर साहब की आज एक अहम मुलाकात हुई है इमरान खान साहब से। ठीक है, बहुत सी इजाजतें और बहुत सी स्ट्रेटजी के हवाले से, ना सिर्फ उन्होंने ब्रीफिंग ली है बल्कि स्ट्रेटजी इमरान खान साहब से ली है। और गिरफ्तार जो खवातीन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनके सिलसिले में एक बहुत बड़ा फैसला कर लिया, और इमरान खान साहब के ही कहने पर यह फैसला हुआ जी। और मोहम्मद ज़ुबैर, जी हाँ, ऑफिशियल तर्जुमान, एक्सक्लूसिव तर्जुमान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहबा के, उन्होंने तो जनरल बाजवा साहब के कोर्ट मार्शली की तरफ बात ले गए हैं। और ये बात आम नहीं, जी हाँ, पार्टी सतह पर हो रही है। वो भी, वो जो गर्मा गर्म इंटरव्यू है ना, उसने खैर नज़रिए की तो माँ बहन एक की थी, लेकिन बहुत सी चीज़ें मज़ीद रोशनास करा दी आपके और मेरे सामने। उसकी तफसील भी मैंने बतानी है। मैं हेडलाइंस में क्या सारी चीज़ें आपके साथ करूँ, डिटेल में पढ़ता हूँ जी। सबसे पहले जी, इमरान खान साहब के जेल में दौरान आज आपको पता है 190 मिलियन पाउंड केस था, इद्दत पे निकाह वाला केस था, इमरान खान साहब की मुलाकातें हुई। कुछ मजीद मुदरजात शेयर हुए, वो बताते हैं कि शहबाज शरीफ साहब के 5 मुकदमा, नवाज शरीफ साहब के 4 मुकदमात, मरियम नवाज साहबा के 2 और आसिफ अली जरदारी के 10 केसेस खत्म कराए गए हैं इस दौरान। मुझे जेल में रख के या मेरा रजीम चेंज ऑपरेशन करके या जो कुछ भी था, मेरी हुकूमत खत्म करके, ठीक है। और 10 केसेस आसिफ अली जरदारी के खत्म, यानी तब जाके ये सदर मुमलिकत बने, तब जाके ये वजीर आज़म बने, तब जाके ये बानी ये मुस्लिम लीग नून के सरबराह बने, तब जाके ये मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर बनी और वजीर आला पंजाब बनी है। यानी ये इमरान खान साहब बता रहे हैं। उन्होंने कहा मेरे, अब आप देखिए इमरान खान साहब अपडेटेड कितने हैं जेल के अंदर। वो कहते हैं मेरे कमरे में पंखा बंद हो ना जेल के अंदर, तो थोड़ी देर में वो कमरा ओवन बन जाता है। 22-22 घंटे लोड शेडिंग हो रही है, लोग गर्मी से मर रहे हैं। 12 घंटे की लोड शेडिंग का कहकर वफाकी हुकूमत 22-22 घंटे लोड शेडिंग कर रही है। पूरी तैयारी में जी इमरान खान साहब, बिल्कुल हल्का नहीं आ रहे, नहायत ही अपडेटेड है। उन्होंने अंदर बैठ के भी लोड शेडिंग का उनको अंदाजा है। और केपीके की इस लोड शेडिंग से मुतालिक, जिस पर ग्रेड स्टेशन बंद करना और ये तमाम चीज़ों से मुतालिक वो बता रहे हैं कि 22 घंटे लोड शेडिंग, बाकी सर बहुत ज़्यादा 22 घंटे, अल्लाह मान अल्लाह, बहुत ज़्यादा 22 घंटे। 12 घंटे में इतफाक़ कर लिया लिविंग गंडापुर ने, मैं ये भी हैरान हूँ, ये भी हैरान हूँ। या तो पूरे मुल्क में ऐसा चले ना, अभी ये कहते हैं बलूचिस्तान में भी ऐसी होती है, सिंध में भी ऐसी होती है, इंटीरियर में भी ऐसी, नहीं नहीं, मसला सारा टाइमिंग्स का है। और हमेशा ये मिठाई पहले खाते हैं, खबर इनको बाद में मिलती है। और ये इस बारी फिर पहले मिठाई खा रही है, समझ बहुत बड़ा पैनिक क्रिएट कर रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। अच्छा, दूसरा, इमरान खान साहब ने कहा एनआरओ 2 के जरिए मुल्क के साथ बड़ा फ्रॉड हुआ। एनआरओ 2 जिसमें ये PDM-1 की हुकूमत आई थी, मुल्क के साथ बड़ा फ्रॉड हुआ। 5 साल जेल में जो रखने का, ऐसे इकबाल साहब ने कहा था कि इमरान खान साहब को कम से कम 5 साल जेल रखना चाहिए अगर मुल्क को तरक्की के रास्ते पे चलाना है। तो उन्होंने उसका रद्दमल भी दिया इमरान खान साहब ने। वो कहते हैं एहसन इकबाल ने 5 साल में जेल में रखने का जो बयान दिया है, वो बयान देकर उन्होंने दरअसल अदलिया की तौहीन की है। एक सीनियर वजीर, वजीर मनसूबाबंदी है ना, उन्होंने कि एक सीनियर वजीर का इस बयान से यह साबित होता है कि मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं है, यानी बदमाशी है ना। 5 साल जेल में रख दो भाई, आपकी कहने रखना, अदालत में रखना है, आप कह रहे हैं 5 साल जेल में रखना जरूरी है। अच्छा जी, यानी आपकी मर्जी से रखा जा रहा है, या जिन्होंने आपको रखा उनकी मर्जी से रखा जा रहा है। कुछ ना कुछ ऐसी चीज है ना जिसकी बिना पर एहसन इकबाल साहब जैसा बंदा ये बात कर रहा है। मजीद उन्होंने कहा कि मुल्क में किसी किस्म की कोई हुक्मरानी नहीं, मुल्क में सरमायाकारी का माहौल बनाया जाना चाहिए था, लेकिन इन्होंने हर चीज़ पर टैक्स लगा दिया। दरअसल SIFC का सारा कंट्रोल जो है ना, वो SIFC ने अपने पास रखा है, इनडायरेक्टली वो कह रहे एस्टेब्लिशमेंट ने अपने पास रखा है। अली अमीन गंडापुर से उनकी मुलाकात हुई है जी, पहले मुलाकात उनकी हो नहीं रही थी, हालांकि कल जुमरात का दिन ड्यू था। ये भी मुलाकात नहीं है, साथियों जरा से बात हुई है, लेकिन जुमरात और मंगल का दिन है उनसे मुलाकात का। बहरहाल आज उनकी मुलाकात हुई है अली अमीन गंडापुर से। पार्टी अमूर पर अली अमीन गंडापुर ने ब्रीफ किया है इमरान खान साहब को और नई हिदायत ली हैं, विफाक से मुतलिक बहुत सी चीज़ें क्लियर की हैं। तो अली अमीन गंडापुर साहब आपको कल से बताएंगे कि इमरान खान साहब ने किस चीज़ का गो हेड उनको दिया है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नवाज शरीफ साहब
اور مریم نواز صاحبہ کے سابق ایکسکلوسیو ترجمان محمد زبیر صاحب، جنرل عمر صاحب کے صاحبزادے، اسد عمر کے بھائی، سابق گورنر سندھ، جی ہاں، ان کے انٹرویو پہ چھکا مارا گیا، بلکہ چھکے سے اوپر کا کوئی چیز ہو تو وہی ماری جا رہی ہے، اور اچھی گراؤنڈ ملی ہے جی، کوئی شک نہیں، اچھی گراؤنڈ مل گئی کھیلنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو۔ اور ویسے بھی جنرل باجوہ صاحب جب تک ہیں، جب تک زندہ ہیں، آپ یقین جانیں، اور زندہ کے بعد بھی اللہ ان کو زندگی رکھے، کیونکہ کاش انصاف سامنے ہو، تو ان کا سیٹ اپ ضرور ڈسکس ہوگا، کیونکہ جس طریقے سے انہوں نے گیم ڈالی ہے نا پاکستان میں، اور گیم بنائی ہے، میں آپ کو کہتا ہوں بالکل ایسے، اور ایسے میں محمد زبیر صاحب کا یہ انٹرویو، ان کے انکشافات رہ نہیں جاتا۔ جنرل باجوہ صاحب جی ہاں یاد رکھے جائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف نے بطور جماعت، جی ہاں، اور سابق آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب سے متعلق انہوں نے سٹیٹمنٹ دے دی، محمد زبیر صاحب کے انٹرویو سے متعلق انہوں نے پرنسپل سٹانس دی، میں نے کہا چھکے مارے۔ وہ کہتے ہیں بطور آرمی چیف جنرل باجوہ اپنے حلف سے روگردانی کر رہے ہیں، کیا انہوں نے، اور نہ صرف انہوں نے روگردانی کی، بلکہ عدالتی سزا یافتہ یا نواز شریف کے ساتھ مل کر منتخب آئینی اور جمہوری حکومت کے خلاف سازش کی، اور اس سازش کرنے پر جنرل باجوہ کو کٹہرے میں کھڑا کیا جائے، یعنی پاکستان تحریک انصاف نے جنرل باجوہ کو عدالت میں کٹہرے میں لانے کا مطالبہ کیا ہے، کیونکہ محمد زبیر نے کہا نا کہ رجیم چینج آپریشن سے بالکل پہلے، یعنی جنوری اور فروری میں نواز شریف صاحب کی وہ ملاقاتیں کرواتے رہے ہیں جنرل باجوہ صاحب سے لندن میں۔ اور ایک بات بتاؤں، اس کی میرے پاس بھی تصدیق ہے کہ یہ ہوئی ہیں ملاقاتیں، میں صرف جنرل محمد زبیر کے انکشاف کے اوپر نہیں بات آپ سے کر، ٹھیک ہے، تو میرے پاس بھی ایسی خبریں ہیں کہ یہ ہے۔ تو بہرحال انہوں نے کہا ہے کہ ان کے ساتھ مل کر، نواز شریف کے ساتھ مل کر انہوں نے آئینی اور جمہوری حکومت کے خلاف سازش کی ہے، ان کو کٹہرے میں کیا جائے، فوج کی ساکھ اور ملک کی سلامتی کو خطرے میں ڈالا ہے جنرل باجوہ صاحب نے، اس لیے جنرل باجوہ صاحب کے کورٹ مارشل کا بھی مطالبہ کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف۔ سر بہت فارورڈ آ رہی ہے پاکستان تحریک انصاف، جمہوریت اور عوام کی منتخب حکومت کے خلاف سازش میں معاونت کرنے پر، کیونکہ وہ لندن پلان میں نواز شریف صاحب کی اس ایون فیلڈ نہیں ہے جس جگہ پہ ملاقاتیں ہوئی ہیں، اس کے بعد پھر رجیم چینج آپریشن ہوا، جس پہ محمد زبیر صاحب بتاتے ہیں کہ جنرل باجوہ صاحب نے ایکسٹینشن کے لیے ان کو آفر دی گئی، جو انہوں نے خوشی قبول کر لی، تو یہ سب سارا جو چیزیں ہوئیں، انہوں نے کہا جمہوریت اور عوام کے خلاف سازش میں معاونت کرنے پر نواز شریف صاحب کو بھی شامل تفتیش کرنا چاہیے۔ دیکھیں یار، آخری وقت میں نواز شریف صاحب کی سیاست کو کدھر لے کے جایا جا رہا ہے اور کہاں جا رہی ہے، ٹھیک ہے، ان کی بھی، نواز شریف صاحب کو بھی شامل تفتیش کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ مزید پاکستان تحریک صاحب کہتی ہے کہ جنرل باجوہ قوم کے مجرم ہیں، شواہد اور شہادتیں اس بات کی دلالت کر رہی ہیں، ٹھیک ہے، ایک کے بعد دوسری شہادت سے واضح ہو رہا ہے کہ ملک کے سیاسی بحران، آئینی بحران، جمہوری بحران، معاشی بحران اور انتظامی بحران کا براہ راست ذمہ دار کوئی اور نہیں، جنرل باجوہ صاحب ہیں، ٹھیک ہے۔ ساتھ میں مریم نواز صاحبہ کے کردار پر بھی بات ہے، مریم نواز صاحبہ کا بھی انٹرویو سے موجود تھی نا، جس پہ محمد زبیر صاحب نے کہا وہ ملاقاتوں میں تھی، انہوں نے مجھے منع کیا تھا کہ میری فیملی تک کو نہیں پتا چلے کہ ہماری ملاقاتیں ہو رہی ہیں جنرل باجوہ صاحب سے رجیم چینج آپریشن سے پہلے، تو ان کو ملاقاتوں کو بھی انہوں نے ڈسکس کیا جی۔ انہوں نے کہا چیف جسٹس صاحب از خود نوٹس لیں نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کے سابق ترجمان محمد زبیر صاحب کی اس انٹرویو کا، اور مجھے لگتا ہے کہ رجیم چینج آپریشن جنرل باجوہ کے حوالے سے پی ٹی آئی کے بیانیہ کو ایک نئی جان ملی ہے، بلکہ زندہ تو پہلے ہی بیانیہ تھا مگر بہت تگڑے تھے کیسے، محمد زبیر کے انٹرویو نے حد کر دی سر، یہ اس حد تک ہے۔ ایک اور دھماکہ کرنے جا رہے ہیں جی عمران خان صاحب، اور وہ بتایا گیا کہ جیل میں عمران خان صاحب ایک کتاب لکھ رہے ہیں، سارے حالات و واقعات کا اس کے اندر ذکر ہوگا، نہ صرف ذکر ہوگا بلکہ بہت سی چیزیں ایسی بھی سامنے آئیں گی جو ابھی تک سامنے نہیں لے کے آئے ہیں، بنی گالا سے پرائم منسٹر ہاؤس تک، پرائم منسٹر ہاؤس سے ڈیالہ جیل تک، ان تمام چیزوں کے بیچ میں جو سینیریو تھے وہ تمام کے تمام اس کے اندر لکھے جائیں گے۔ آپ کو پتا خان صاحب بولنے میں اتنے دلیر ہیں تو لکھنے میں کتنے دلیر ہوں گے، کیا انہوں نے کوئی بات چھپی رہنے دینی ہے؟ چلا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نہایت تلخ حقائق بھی ہیں، اور ٹارگٹ آڈینس پاکستان تو ہے لیکن انٹرنیشنل مارکیٹ اس کی ہے، دنیا اس کی ٹارگٹ آڈینس ہے، اور ہم اندازہ لگا لیں کہ عمران خان صاحب کس سطح پر کھیلنا چاہ رہے ہیں۔ زاہد گجکوری صاحب نے اس سٹوری کو بریک کیا اور پاکستان تحریک انصاف بھی اس کو اون کر رہی ہے، ان کے حلقے بھی اون کر رہے ہیں کہ ہاں جی، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تاریخی بیسٹ سیلر کتاب ہوگی، ہو بھی سکتی ہے، عمران خان صاحب کی کتاب ہے، یہ ایک انچ کمی نہیں، ٹھیک ہے، یعنی ان کے عزت اور احترام میں
اس جیل میں جانے کے بعد کئی ہزار گنا اضافہ ہوا، ان کی مقبولیت میں کئی ہزار گنا اضافہ ہوا، نہ نام نہ نشان نہ کسی ہر چیز سے ویسے وہ صرف وہ دلوں کے وزیر اعظم نہیں ہے، فارم 45 کھولنے تو بہت سی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ تو بیسٹ سیلر کا یہ کہا یہ ہے۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف نے ایک اہم فیصلہ کیا جی، سلمان اکرم راجہ جو عمران خان صاحب کے بھی وکیل ہیں، ڈیفینیٹ کو ہدایت ملی عمران خان صاحب سے، انہوں نے اعلان کیا کہ ہم ثانیہ جاوید، عالیہ حمزہ اور دیگر خواتین کے کیسز کو سپریم کورٹ لے کے جا رہے ہیں، کیونکہ ان کو ریلیف نہیں مل رہا، ایک کے بعد ایک دوسرے شہر میں ان کو کرایا جا رہا ہے، کوئی چیز آج تک ان کا پروف نہیں ہوئی، نہ ہی ان کا ٹرائل ہو رہا ہے، بس صرف اور صرف ان کو اندر رکھنا مقصود ہے، ریمانڈ پر ریمانڈ دیے جاتے ہیں۔ تو سپریم کورٹ میں اس معاملے کو اٹھایا جا رہا ہے، اور میں آپ کو اتنا بتا دوں اگر سپریم کورٹ چلے گیا، قاضی صاحب خواتین کے حق میں ہی فیصلہ دیں گے، کیونکہ ابھی تک ان کے خلاف کچھ بھی ثابت نہیں ہوا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔